आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल और एक बड़ी ही अच्छी खबर है जो अभी तक आप सारों ने उम्मीद है तो सुन दी होगी कि पाकिस्तान के अंदर बेइंतहा एशिया के सबसे ज्यादा तेल के और गैस के जखायर जो है वो दरिया एक्सॉन केमिकल्स ने ये टेक की है और उन्होंने ये ऑफशोर रिजर्वॉयर जो है इनको ढूंढा है। क्या बात है कि जब मुशर्रफ ने कहा था कि इनको एक्सप्लोर करें और यहाँ पर बड़े जराए और हमारे पास
اور اس زمانے میں پلان بنا, لیکن پیپلز پارٹی کی حکومت 5 سال رہی, اور پھر 5 سال میاں صاحب کی حکومت رہی, لیکن یہ اسٹرائک ہی نہیں ہوا, نہ کسی نے شدت کی. ہاں میاں صاحب کے نیوٹ لے گئے سب کو, کیا تیل بھی ہے, تانبا بھی ہے, سونا بھی ہے, تانبا بھی ہے, پیتل بھی ہے, پتہ نہیں کیا کیا نکال دیا اربوں روپئے کا. میاں شہباز شریف نے بھی اور میاں نواز شریف نے بھی, نہ وہ سونا پتہ نہیں کہاں گیا, نہ وہ تانبا اور وہ پیتل اور پتہ نہیں کہاں کہاں, وہ ساری اسٹوریاں چلی گئی. لیکن اب بہرحال عمران خان ایک لکی آدمی ہے, اور عمران خان کا لاکھ فیکٹر جو ہے وہ ہر ایک کو پھر کرتا ہے جو جو مسئلے ہیں. اب ایکزون میں یہ بڑی اچھی خبر تھی, اور ایکزون کی خبر میں اس لیے اچھی مانتا ہوں کیونکہ یہ ایک ملٹی نیشنل ورلڈ لیول کمپنی ہے, یہ ان کو ریٹوریکل سٹیٹمنٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے, یہ اسی بات کریں گے ٹینجیبل ان کے پاس ایویڈنس ہوگا. تو آنے والے دنوں میں جب یہ تیل نکلتا ہے, جب یہ گیس نکلتی ہے, تو پاکستان جو ہے وہ انتہائی اللہ کرے گا خوشحالی کی طرف وہ اب جانا شروع ہو جائے گا اگلے چند مہینے کے اندر. اور غالباً یہی انڈیا کو تکلیف, اور میں یہی چاہ رہا تھا کہ کسی طرح آف شور ڈرلنگ جو ہے آئل کی اور گیس کی سائر سے گزر ہے یہ رک جائے, کسی کانٹریکٹ ہو, نیوی کا کانٹریکٹ ہو, یہ سب مرین لانا اپنا یہ سب کچھ کرنا, اس میں کرنے کا مطلب یہ تھا کہ پاکستان میں ڈرلنگ ہو جاتی یا اگلے 2-3 سال انہوں نے ایک اگر آٹھ ٹو کر کے ایشو بنا دیتے تو 3 سال تک نہ آتی تو آپ کی ترقی کا راستہ جو ہے وہ جاتا, پھر ان کو فورس کرتی دیر میں جو کیا کرنا ہے. پہلے تو ان کی حکومت نہیں ہے, ترقی کی حکومت نہیں, وہ جو سلو کروا رہی اپنے, یعنی میں سمجھتا ہوں کہ جو پاورز ہیں پرکاش چودھری کی یا چیف جسٹس کی کم از کم, ان سے تجاوز کر کے بھی جو ملک کو نقصان پہنچائے گا وہ بھی انہوں نے اپنے کھاتے میں آنا چاہیے. میاں نواز شریف نے جو سلو کر دیا وہاں پہ ڈرلنگ وہ بھی وہ کھاتے میں آنا چاہیے. یا آصف علی زرداری صاحب یا پیپلز پارٹی کی حکومت نے اگر ایران کی حکومت کو خوش کرنے کے لیے ڈرلنگ نہیں کی کہ آئل ریزرو نہ ڈرل ہو یہاں پہ, تو وہ بھی تو کسی نہ کسی چیک اینڈ بیلنس میں آنا چاہیے. دیکھا جی, اب جو ایکزون کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے وہ یہ ہے کہ ایشیا کا سب سے بڑا ریزرو ہے آئل کا بھی اور گیس کا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا جو بہت بڑا پرسینٹیج اس کا انحصار جو تھا وہ سعودی عربیہ سے تیل تھا, گیس تھا, گیس ختم ہو رہی تو ہم ایل این جی گیس کر رہے ہیں قطر سے اور بحرین سے, اور پھر برم کے اتنے کی گیس آ رہی ہے, اتنا یہ ہو رہا ہے, ہم اتنا اٹھار لینا اس کے لیے. تو عمران خان نے کہا کہ ہم ادھار نہیں لینا چاہتے, کسی سے ہاتھ نہیں پھیلانا چاہتے, پتہ نہیں اللہ کے بندے کی وجہ سے ہاتھ نہیں پھیلانا پایا, اور پوری دنیا کی دوڑ جو ہے کب چل کے اسی ملک میں آ رہی ہے, اور اللہ کرے گا ہماری آنے والی نسلیں جو ہے. ہیلو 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 ہیلو